اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے تمام دیکھنے اور سننے والے ناظرین کو نہایت ادب کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ السلام علیکم کہتا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام بھائی میری بہنیں میرے دوست سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھے آپ کی ہر طرح کی پریشانی کو دور فرما کر آپ کی مشکلوں کو دور فرما کر آپ کے کاموں میں آسانی پیدا فرمائے اور آپ کو ہر کام میں کامیابی عطا فرمائے اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزی عطا فرمائے اور جو لوگ تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی کو دور فرما کر اللہ پاک ان کے لیے وسائل پیدا فرمائے۔ ناظرین آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں بہت پیارا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں جو کہ قرآن پاک کی چھوٹی سی سورت کا عمل ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ رات کو قرآن پاک کی یہ چھوٹی سی سورت پڑھ کر سو جایا کریں تو پھر دیکھیں کہ صبح ہونے تک آپ کے گھر میں رزق ہی رزق آنا شروع ہو جائے گا اور رزق میں برکتیں اور رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ قرآن پاک کی یہ بہت ہی پیاری سورت ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ اس کا یہ وظیفہ کر لیتے ہیں، جس رات آپ یہ وظیفہ کر لیں گے پھر آپ خود دیکھ لیں کہ اگلے دن آپ کو اس کا کیسا رزلٹ مل جائے گا، اور پھر انشاءاللہ آپ ہر رات کو یہ وظیفہ کر کے ہی سویا کریں گے اور کبھی بھی یہ وظیفہ کیے بغیر آپ نہیں سوئیں گے، کیونکہ اس کا اتنا اچھا رزلٹ ملتا ہے کہ آپ ہر روز یہ وظیفہ کیے بغیر کبھی نہیں سوئیں گے۔ ناظرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ یہ دین اسلام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اگر دین اسلام کو 10 برابر حصوں میں تقسیم کر دیا جائے تو ان میں سے 9 حصے رزق حلال اور باقی ایک حصے میں دوسری عبادت آتی ہے۔ ہمارا رزق حلال ہوگا تو نماز قبول ہوگی، ہمارا رزق حلال ہوگا تو روزہ، زکوٰۃ، حج اور باقی عبادتیں قبول ہوں گی۔ ناظرین اس کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ مثال کے طور پر آپ نئی خوبصورت اور مہنگی سے مہنگی پیٹرول سے چلنے والی گاڑی خریدیں، اس پر ڈرائیور بھی اچھے سے اچھا رکھیں، مگر اس گاڑی میں پیٹرول کی بجائے ڈیزل ڈال دیں تو کیا وہ گاڑی چلے گی؟ وہ گاڑی نہیں چلے گی۔ جیسے گاڑی بہت سی خوبیوں اور اچھے ڈرائیور کے ہوتے ہوئے صرف اور صرف غلط تیل کے استعمال کی بدولت نہیں چل سکتی اور اپنی منزل پر نہیں پہنچ سکتی، بالکل ویسے ہی انسان کی تمام طرح کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی۔ جب تک کہ انسان اپنا رزق حلال طریقے سے حاصل نہیں کرتا تب تک اس کے سارے کام بیکار ہیں اور وہ اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا۔ ناظرین آج کیوں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ کیوں ہماری باتوں کی وہ تاثیر باقی نہیں رہی؟ کیوں ہماری اولادیں ہمارا کہنا نہیں مانتی؟ کیوں ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہوتے ہوئے بھی ذلیل ہو رہے ہیں؟ ہم امیر سے امیر ہو رہے ہیں مگر پھر بھی کیوں سکون نہیں؟ امیر ہو یا غریب ہو ہر کوئی کیوں پریشان ہے؟ روپے پیسوں کا آتے ہوئے تو پتہ چلتا ہے مگر جاتے ہوئے کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کہاں چلے گئے، کیا وجہ ہے؟ وجہ صرف یہی ہے کہ ہمارے اندر حلال اور حرام کی تمیز باقی نہیں رہی، دولت کی ہوس اور لالچ کی ضد میں آ گئے ہیں، ہم جائز اور ناجائز میں بھی فرق نہیں کرتے۔ اس کا حل صرف یہی ہے کہ ہم حلال اور حرام کا خیال رکھیں۔ ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ رزق حلال عین عبادت ہے۔ ناظرین میں اپنی تقریباً ہر وظائف اور جو اعمال کی ویڈیوز ہوتی ہیں ان میں ہر بار آپ کو بتاتا ہوں کہ رزق حلال، رزق حلال، رزق حلال، حرام سے بچیں، جھوٹ سے بچیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر طرح کی رزق کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ رزق حلال کمانا شروع کر دیں۔ جو لوگ حرام کماتے ہیں، جو لوگ حرام کما رہے ہیں اور بڑی بڑی گاڑیاں اور بنگلے بنا لیتے ہیں تو ان کو دیکھ کر ہمیں خود کو تبدیل نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنی سوچ کو تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ وہ صرف ایک دنیا داری کے لیے ہے، وقتی طور پر ہے، صرف دنیا کی حد تک، آخرت میں ان کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ اگر ہم رزق حلال کما لیتے ہیں تو انشاءاللہ اس سے ہماری دنیا میں بھی کامیابی ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ہوگی، اور ہمارے رزق میں، ہمارے روزگار میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے بچوں میں برکتیں اور رحمتیں نازل ہونا شروع ہوں گی۔ ناظرین آپ کی زندگی میں اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، یا کوئی ایسی چیز جو آپ کے کاروبار میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، یا کوئی بھی ایسا مسئلہ جو آپ کی زندگی میں رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، تو آج ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہے ہیں جو نہ صرف آپ کی مالی مشکلات کو دور کرے گا بلکہ اس وظیفے کی بدولت اللہ تعالیٰ آپ کو رزق بھی عطا کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی زندگی میں موجود جس طرح کی بھی کوئی رکاوٹیں ہیں
ان سے بھی آپ کو دور کر دے گا۔ آج کا یہ جو عمل بتانے جا رہا ہوں یہ رات کو آپ نے سونے سے پہلے کر لینا ہے، یعنی یہ عمل کر کے پھر آپ نے سونا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ ایک رات یہ عمل کر لیتے ہیں تو اگلے دن آپ کو ایسا نتیجہ ملے گا کہ آپ خود بخود ہر رات کو یہ عمل کر کے ہی سویا کریں گے، عمل کے بغیر کبھی نہیں سوئیں گے، کیونکہ آپ کو اتنا زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب عشاء کی نماز ادا کر لیں تو سونے سے پہلے 111 بار سورہ کوثر پڑھ کر آپ نے سونا ہے۔ 111 بار جب سورہ کوثر پڑھ لیں شروع اور آخر میں درود شریف کے ساتھ، تو اس کے بعد آپ نے اپنے گھر میں چاروں طرف پھونک مار دینی ہے اور اس کے بعد اپنے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ جب 111 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اپنے گھر کے چاروں طرف پھونک مار دیں اور پھر اپنے اوپر بھی پھونک مار دیں۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے آپ دیکھیں گے کہ اللہ پاک آپ کی کمائی میں نہ صرف برکت ڈالے گا بلکہ غیب کے خزانوں سے آپ کے رزق میں بے تحاشا اضافہ فرما دے گا۔ آپ کی زندگی میں موجود رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ آپ رات کو یہ عمل کر کے سوئیں، انشاءاللہ صبح ہونے تک آپ کے گھر میں رزق کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہو جائیں گی، اور جو صبح سورج نکلے گا انشاءاللہ وہ آپ کے لیے رحمتوں اور برکتوں والا ہوگا، اور ہر طرف رزق ہی رزق نظر آئے گا، جدھر دیکھیں گے رزق ہوگا۔ ناظرین، یہ عمل کرنے کے لیے آپ کا اللہ پاک کی ذات پر پورا یقین اور بھروسہ ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ قرآن پاک کی اس سورت کی برکت سے آپ کبھی بھی رزق سے محروم نہیں ہوں گے، فقیر بھی ہوگا تو وہ بھی امیر ترین بن جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کے گھر میں رزق کی برکتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا یہ بتایا ہوا عمل آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا، اور جو لوگ روزگار کی وجہ سے پریشان ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ رات کو سونے سے پہلے یہ عمل کر کے سوئیں۔ انشاءاللہ پھر اگلے دن دیکھ لیں کہ آپ کو کتنا رزق مل جائے گا۔ آپ دوبارہ یہ عمل کیے بغیر کبھی نہیں سویا کریں گے۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کرنا مت بھولیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔